بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم بنا رہے ہیں انڈوں کا حلوہ. اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. تو شروع کرتے ہیں. 8 انڈے لیے ہیں, 2 کپ دودھ, 1 کپ کریم. اگر آپ کریم نہیں لینا چاہتے ہیں تو 3 کپ دودھ لے لیں. 1/3 کپ گھی, آدھا کپ چینی, تھوڑے سے بادام, پستہ اور کاجو میں نے کاٹے ہیں, 1 ٹی اسپون سبز الائچی کا پاؤڈر, تھوڑا سا زعفران, تھوڑا سا زردے کا رنگ, 1 ٹی اسپون روز واٹر. جگ میں ہم انڈے ڈالیں گے, دودھ, کریم, گھی, چینی, زعفران, زردے کا رنگ. ان ساری چیزوں کو مکس کر لیں گے. یہ ساری چیزیں مکس ہو گئی ہیں. اب سارے مکسچر کو ہم پین میں ڈالیں گے اور بہت ہی کم آنچ میں اس کو پکائیں گے, ٹھیک ہونے تک. چمچے کو ہم مسلسل چلاتے رہیں گے کیونکہ اگر چمچے کو نہ چلائیں تو پھر انڈا فوراً پکنا شروع ہو جاتا ہے. جب اتنا ٹھیک ہو جائے گا تو اس میں ہم الائچی پاؤڈر ڈال دیں گے اور اس کو اسی طرح سے پکاتے رہیں گے. اب اس میں ہم بادام, پستہ اور کاجو ڈال دیتے ہیں, روز واٹر بھی ڈال دیں گے. اب آنچ کو ہم تھوڑا سا تیز کر دیں گے لیکن میڈیم سے بھی کم ہونی چاہیے. حلوہ ہمارا تیار ہو گیا, یہ بالکل دانے دار تیار ہوا ہے. اب ہم 2 منٹ کے لیے آنچ کو فل کر دیتے ہیں. گھی نظر آنا شروع ہو گیا. اب ہم چولہا بند کر دیتے ہیں اور حلوے کو ڈش آؤٹ کر لیتے ہیں. اب اس کے اوپر ہم کاجو, پستہ اور بادام ڈال دیتے ہیں. انڈوں کا حلوہ تیار ہے. اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. شکریہ. اللہ حافظ.